वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में आपने मुशीर बराए ज़राअत वज़ीर आला पंजाब अब्दुल्ला दस्ती साहब को सुना और उन्होंने कहा कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ख़ास तौर पे इमरान खान साहब के साथ हैं और अगर बहुत ही बुरा वक्त आ गया तो पीपल्स पार्टी ज्वाइन नहीं करेंगे क्योंकि उनके मुताबिक पीपल्स पार्टी ज्वाइन करना गुनाह होगा, वो सियासत छोड़ देंगे और दीगर बातें भी की। और इस हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा साबिक डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली फैसल करीम कुंडी साहब मौजूद हैं। फैसल करीम कुंडी साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने का। आपने सुना अभी पंजाब के हवाले से वज़ीर आला पंजाब के मुशीर उन्होंने दो तीन अहम बातें की और एक तो कहा कि पीपल्स पार्टी ज्वाइन करना गुनाह के मुतरादिफ होगा। तो पीपल्स पार्टी का जो फार्मूला था पंजाब में तब्दीली का वो ऐसे लोगों की ही रिलाय करके आप कर रहे थे, एमपीएस की सपोर्ट जो कि जहांगीर तरीन साहब के साथ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल, मैं अभी दस्ती साहब को सुन रहा था और मुझे नहीं पता था कि दस्ती साहब अपने बात की ही वो अपोनेंट चल रहे थे। पहली बात है, देखें वो उनका अपने वो है कि पीपल्स पार्टी को वोट देखें, उनको पहले जिस शख्स को वो सपोर्ट कर रहे हैं जहांगीर तरीन साहब को, वो हमारी हुकूमत का हिस्सा भी थे माजी में, उनको याद दिलाना चाहता हूँ क्योंकि जब हमारी हुकूमत थी तो हमारे साथ वो इत्तेहादी थे। तो उस वक्त वो मतलब है कि सवाब था, अब गुनाह हो गया है। और ये ऐसे स्टेटमेंट देना, मैं समझता हूँ स्वीपिंग स्टेटमेंट देना, ऐसा ना हो कि कल फिर कोई मोड़ आ जाए और ये पीपल्स पार्टी को वोट दे रहे हो तो फिर पता नहीं क्या कर रहे हैं, फिर खैर कुफार अदा कर लेंगे। फिर अब खुद ये कह रहे हैं कि पंजाब तो हमारे हाथ से निकल गया है। मतलब है कि हमारा जो पॉइंट ऑफ व्यू है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का कि पंजाब में हम अदम-ए-एतमाद की तहरीक कामयाब कर सकते हैं, वो वज़ीर आज़म अपने वज़ीर आला साहब के अपने मुशीर दस्ती साहब कह रहे हैं कि पंजाब तो इमरान खान से निकल चुका है। तो मतलब है कि अगर पीडीएम में अगर हमारी पार्टी आती है हमारे जैसे, बिल्कुल ठीक है। मैं बल्कि आपने जो जिक्र किया बिलावल भुट्टो साहब की बात का मैंने बताया था, दोबारा नाज़रीन को सुना देते हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो फार्मूला पेश किया था, क्या फार्मूला था, आइए देखते हैं। जहां तक कौन बनेगा पंजाब का वजीर आला, मैं तो बिल्कुल समझता हूं कि सबसे पहले हक जो है वो नून लीग का है, मुस्लिम लीग का है, कायदे हिज़्ब-उल-खिलाफ पंजाब में हमजा शहबाज है, उनका हक बनता है और बनता था। अगर किसी वजह से वो हमजा शहबाज साहब को नहीं बनाना चाहते हैं या नहीं बना सकते हैं तो तब हमें उस सूरत में मुस्लिम लीग क्यू के साथ, परवेज़ इलाही के साथ भी ज़रूर बात करना पड़ेगा। और नाज़रीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की सीनियर वाइस प्रेसिडेंट मरियम नवाज साहिबा ने इस प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया और किन अल्फाज में रिजेक्ट किया और कहा कि बुज़दार साहब को सियासी शहीद नहीं बनने देंगे। आइए देखते हैं। नून लीग पंजाब में कोशिश क्यों नहीं करती ना उस तब्दीली के हवाले से? नून लीग ये समझती है कि जो इन्होंने अपनी नाकामी और नाअहली से हाल कर दिया है हर चीज़ का, नून लीग इनको बिल्कुल राह फरार नहीं देगी, शहीद बनने का मौका नहीं देगी ताकि कल को ये बाहर आके ये ना कह सकें कि हमने तो बड़ा काम करना था जी पंजाब में, तो अचानक हमारी हुकूमत गिरा दी गई और हमें हमारे खिलाफ साजिश हो गई और हम ये कर नहीं सके। इनको इनका जो स्याह कारकर्दगी उसका बोझ भी इन्हीं को उठा के अवाम में जाना पड़ेगा। नून लीग इनको राह फरार इख्तियार नहीं करने देगी। ये तो नया बयानिया आ गया जो पीडीएम का बयानिया था, जो लॉन्ग मार्च अस्ती पे आप कह रहे हैं। नहीं, मैं इन हाउस चेंज की बात कर रही हूँ, मैं इन हाउस चेंज की बात कर रही हूँ। पंजाब में जब इन्होंने बात की है तो अब इसके ऊपर शरारत ना कर। जी फैसल करीम कुंडी साहब, अब आप भी शरारत मत कीजिएगा। जो बिलावल साहब का जो प्रपोजल था वो क्या नून लीग को समझ नहीं आया और इसके लिए जो सियासी शतरंज थी उस पर चालें सारी की सारी तैयार खड़ी थी जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने खेलने से इनकार कर दिया तब्दीली की पंजाब में? देखें अच्छा साहब, हमने पीडीएम में एक प्रपोजल रखी थी कि हमें अदम एतमाद की तहरीक लानी चाहिए और उन्हें सवाल किया कि आपके पास मेंबर्स कहाँ से होंगे। तो हमने यूसुफ रजा गिलानी साहब की सूरत में साबित किया कि हम अदम एतमाद की तहरीक कामयाब कर सकते हैं। फिर जब यूसुफ रजा गिलानी साहब जो है वो सेंटर बने, अचानक मीटिंग में ये हुआ कि जी हम लॉन्ग मार्च करेंगे लेकिन इस्तीफों के साथ। हमने कहा नहीं, हमें पंजाब में पहला स्टेप लेना चाहिए, उसके बाद हमें मरकज में आना चाहिए। और अचानक इन्होंने इस्तीफों की शर्त पता नहीं किसी कहने पे रख दी और साथ ही लॉन्ग मार्च भी कैंसिल कर दिया। तो हम अभी भी कहते हैं कि पंजाब में बड़ी आसानी के साथ अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो सकती है, जिसकी आज इसकी तस्दीक जो है हमारे पंजाब के एडवाइजर साहब ने आपके इसी प्रोग्राम में कर ली है कि पंजाब में हमारे हाथ से निकल चुका है। तो जिस दिन हम पंजाब में अदम एतमाद की तहरीक कामयाब कर सकते हैं, अगले वक्त जो है हम कौमी असम्बली में भी हमने पहले भी साबित की है। और अगर पीडीएम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये टास्क देती है तो हम इंशाल्लाह खुश असलूबी के साथ पंजाब में भी
اور قومی اسمبلی میں بھی عدم اعتماد کی تحریک کامیاب کر سکتے ہیں، جس طرح ہم نے یوسف رضا گیلانی صاحب کو سینٹ میں الیکشن میں کامیاب کیا۔ فیصل کریم کنڈی صاحب، اس حوالے سے آپ کا بھی کافی کلیدی کردار تھا، بہت سارے لوگوں سے آپ بھی رابطے میں تھے یوسف رضا گیلانی صاحب کی کامیابی کے پیچھے، اور کافی ساری ملاقاتیں بھی آپ کرتے رہے۔ ہماری اطلاعات ہیں آپ کا فون بھی غالباً ہیک ہو گیا تھا اس دوران۔ پنجاب کی کتنی زیادہ اہمیت ہے سینٹر کے اوپر حملہ آور ہونے کے لیے، اور اگر پنجاب میں تبدیلی آتی ہے تو پھر پنجاب سے اسلام آباد کی سیٹ آف پاور کتنی دور رہ جاتی ہے، یا وہاں پہ مضبوط حکومت قائم رہ سکتی ہے؟ دیکھیں، پنجاب تو پولیٹکس میں مین بیٹل فیلڈ ہے، پنجاب بھی تو بیٹل فیلڈ ہے۔ پنجاب میں جس دن آپ نے کامیابی حاصل کر لی تو آپ اگلے دن اسلام آباد پہ چڑھائی کریں اور اگلے دن آپ اسلام آباد فتح کر سکتے ہیں۔ تو ہم یہی اپنے پی ڈی ایم کے دوستوں کو یہ سمجھا رہے ہیں کہ آپ پنجاب میں آئیں، عدم اعتماد کی تحریک لے کے آئیں، آپ نہ بنائیں حمزہ شہباز کو، کسی اور کو بنا لیں۔ پی ایم ایل این کا حق بنتا ہے کہ ان کے کوئی پارٹی میں سے کوئی آئے۔ پھر اگر چودھری صاحبان سے اگر بات کرنی پڑے، اگر آپ کو بڑے دشمن کو گرانے تو آپ کو چھوٹے دشمن کے ساتھ ملنا پڑے گا۔ تو یہ چیزیں تو پولیٹکس میں ہوتی ہیں۔ ماضی میں آپ دیکھیں، جب شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ تھے تو کاف کا فور بلاک بنا تھا، حلیم خان اور مانیکا صاحب اس کو لیڈ کر رہے تھے 50 ممبرز کو، اور اسی پہ وہ چلا رہے تھے۔ تو یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں۔ مطلب ہے کہ اب آپ دیکھیں، ابھی سینٹ کے الیکشن میں بھی پی ٹی آئی کا اور پی ایم ایل این کا اتحاد ہوا اور بلا مقابلہ سینٹر منتخب کیے۔ تو پولیٹکس میں حرف آخر نہیں ہوتا، آپ کے ڈائلاگز ہوتے ہیں پولیٹیکل پارٹی۔ بالکل ٹھیک ہے۔ فیصل کریم کنڈی صاحب، آپ نے حمزہ شہباز کا ذکر کیا، تو حمزہ شہباز کس کو قابل قبول نہیں ہے؟ کیا مریم بی بی یا میاں نواز شریف صاحب کو قابل قبول نہیں ہے جو آلٹرنیٹ پروپوزل کی آپ بات کریں کہ کسی اور کو رکھ لیں؟ دیکھیں، یہ تو ان کا اپنا انٹرنل افیئر ہے۔ ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ حمزہ شہباز کا حق بنتا ہے کہ وہ لیڈر آف دی اپوزیشن ہے، وہ آئیں اور وزیر اعلیٰ کے لیے مطلب ہے کہ مضبوط امیدوار ہیں، ہم ان کو بھرپور سپورٹ کریں گے، اور ہم انشاءاللہ گارنٹی دیتے ہیں کہ حمزہ شہباز کو ہم وزیر اعلیٰ بنا کر رہیں گے اگر پی ڈی ایم ہمیں ٹاسک دیتی ہے۔ کیونکہ اس وقت آپ کے خود پروگرام میں دستی صاحب نے مانا ہے کہ پنجاب ہمارے ہاتھ سے نکل گیا ہے، پنجاب ان کے ہاتھ سے نکل گیا تو اپوزیشن کے پاس ہی جائے گا۔ تو اپوزیشن میں حق بنتا ہے حمزہ شہباز کو، وہ لیڈر آف دی اپوزیشن ہے۔ تو اگر ہم چودھری صاحبان کو بھی آن بورڈ لیں، پولیٹکس میں ڈائلاگز ہوتے رہتے ہیں۔ ماضی میں بھی چودھری صاحب جو ہیں، پرجائی صاحب ہمارے ڈپٹی وزیر اعظم رہے ہیں، تو یہ چیزیں جہانگیر ترین صاحب بھی ہمارے ساتھ رہے ہیں۔ تو پولیٹکس میں تو یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں۔ ہماری بھی آج آدھی ٹیم اس وقت جو ہے پی ٹی آئی کا حصہ بنی ہوئی ہے۔ تو یہ چیزیں تو پولیٹکس میں ڈائلاگز، بات چیت، ہم نے کبھی نہیں کہا کہ ہم اس کے ساتھ ہاتھ نہیں ملائیں گے یا اس کے ساتھ ہم گلے نہیں ملائیں گے یا کسی کے پیسے میں۔ حمزہ شہباز کس کو قابل قبول نہیں ہے کنڈی صاحب؟ ریزسٹنس کہاں پہ آ رہی ہے؟ پوچھ لیں، میں تو پاکستان پیپلز پارٹی کا نمائندہ ہوں، یہ تو مسلم لیگ نواز ہی بتا سکتی ہے۔ ہم تو کہتے ہیں کہ قابل قبول، ایسی کوئی بات نہیں ہوتی۔ آپ نے جب یہ مشورہ دیا تو پی ڈی ایم میں ریزسٹنس کہاں سے آئی؟ نہیں، ہم نے تو مشورہ دیا کہ آپ بنائیں، مطلب ہے کہ حمزہ شہباز حق بنتا ہے۔ یہاں پر شہباز شریف صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن ہے قومی اسمبلی میں، ان کا حق بنتا ہے آئے ہم اکٹھے مل کے عدم اعتماد حکومت ختم کرنی ہے نا۔ جب جمہوری طریقے سے یہ ختم کر سکتے ہیں اور آپ ان کو ہٹا کے پھر آپ اپنا پی ڈی ایم کا متفقہ وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم لیں، ریفارمز کریں اور ارلی الیکشن کے لیے چلے جائیں۔ اور جمہوری حکومتوں میں ارلی الیکشنز بھی ہوتے ہیں، کیوں ہم ایسے ایک طریقے سے کریں کہ جی ہم پہلے جو ہے وہ استعفے دے دیں اور آپ بولیں کہ جی اسمبلی توڑ دیں اس طریقے سے؟ تو اگر اسمبلی توڑیں تو آپ اپنا متفقہ وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ لیں، ریفارمز کر کے آپ جا کے ارلی الیکشن میں چلے جائیں۔ اچھا، جہانگیر ترین صاحب کے کچھ ریلیٹیوز آپ کی جماعت میں بھی اور کافی اہم رول بھی ہے ان کا، تو ملاقاتیں اور رابطوں کا سلسلہ جاری ہے؟ دیکھیں، جہانگیر ترین صاحب کی رشتہ داری بالکل مخدوم احمد محمود صاحب کے ساتھ بھی ہے، یوسف رضا گیلانی صاحب کے ساتھ بھی ہیں۔ ان کی ملاقاتیں جو ہیں احمد محمود صاحب کے ساتھ بھی، بزنس پارٹنر بھی ہے، ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں۔ ہمارے دروازے ہر کسی کے لیے کھلے ہیں۔ جب ملاقات ہوگی تو ڈنگی چوٹ ہوگی، ہم بالکل اس پہ بتائیں گے کہ جہانگیر ترین صاحب ملے ہیں، تو اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے کوئی اگر ہم جہانگیر ترین صاحب سے ملیں یا کسی سے ملیں۔ ہم تو پولیٹیکل لوگ ہیں، ہم لوگوں کے ساتھ ملتے رہتے ہیں۔ اور پیپلز پارٹی کے دروازے جہانگیر ترین خان کے لیے کھلے؟ ہمارے ہر پاکستان کے شہری کے لیے کھلے ہیں۔ پولیٹکس میں کوئی حرف آخر نہیں ہے ڈائلاگس کی۔ ہم تو ہمیشہ زرداری صاحب یہی کہتے ہیں کہ ہم جو ڈائلاگس کی پولیٹکس کرتے ہیں، اور ہم ہمیشہ جمہوری پروسیس کے لیے ہم نے ماضی میں بھی آپ دیکھیں ہمارے ساتھ ایم پی ایم بھی تھی، ہمارے ساتھ پی ایم ایل این کیو بھی تھی۔ آج جہانگیر ترین صاحب نے کیا شو آف فورس کیا ہے، شو آف اسٹرینتھ کیا ہے 15 لوگوں کا، اور آپ کے خیال میں مزید کتنے لوگ ہیں جن کو وہ لے کے آئے تھے، اس میں سے 50% لوگ ان کے ساتھ آج بھی لبیک کہنے کو تیار ہیں ان کی آواز پہ؟ دیکھیں، جہانگیر ترین صاحب ایک بہت پرانے پولیٹیشینز ہیں، ان کے جو ہے وہ انہوں نے دھڑے کی پالیٹکس کی ہے۔ آج ان کے اوپر مشکل وقت ہے، ان کے ساتھ اپنے پارٹی کے اپنے جو ہم خیال لوگ ہیں وہ ان کے ساتھ گئے۔ مطلب جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ آج جو لوگ گئے ہیں وہ کلیئر کٹ گئے ہیں، کیونکہ حکومت کو چھوڑ کے ان کو پتہ ہے کہ وہ آج زیر تاب ہیں، اور اس کو چھوڑ کے جب ان کے ساتھ وہ کھڑے ہوئے ہیں
تو مطلب ہے کہ وہ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ پکے کھڑے. اور آج راجہ ریاض صاحب نے بتایا کہ عدم جو اعتماد کا بالکل ٹھیک ہے. فیصل کریم کنی صاحب بہت شکریہ آپ کے سیگمنٹ میں شرکت کرنے کا. ناظرین شطرنج کی بساط بچ چکی ہے, اب اگلی باری ہے حکومت, اور حکومت اس حوالے سے اپنی باری پہ کیا چال چلتی ہے وہ دیکھتے ہیں. آج کے پروگرام میں اتنا اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. بدلاً من توفير 来自阿拉巴马州的一名 Ape Khelone 亚迪尼文。